बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। सिस्टम गैर मामूली जल्दी में है। सिस्टम को ऐसा लगता है शायद उसके पास वक्त थोड़ा है और उसको बहुत ज़्यादा काम करने हैं। शायद यही वजह है कि चाहे इमरान खान साहब का तोशाखाना केस हो, खुद इमरान खान साहब हों, चाहे फलकनाज साहिबा हों या ईमान मज़ारी साहिबा हों। आज तो माशाल्लाह सुहेल वड़ाई साहब ने भी भरी आंखों के साथ जो कह दिया वो भी मैंने आपके सामने रखना है। ऐसा लग रहा है कि सिस्टम में ना वो शायद खुद भी थोड़ा-सा अंदाज़ा है कि मेरे पास भी इतना वक़्त ज़्यादा नहीं है, जिसकी बिना पर ये काम कर रहा हूँ। हुआ है कुछ ऐसा, तो मैंने आपके साथ शेयर करना जी। और इसके अलावा वर्ल्ड बैंक ने असल हकीकत उसने खोली है कच्चा छटा कि हुआ क्या है इस 3 साल के अंदर पाकिस्तान के साथ। जी हाँ, इस रजीम चेंज के बाद जो नई हुकूमत आई माशाल्लाह पीडीएम 1 की और फिर ये पीडीएम 2 की जो कंटिन्यूटी है और ये सारे सिस्टम के पाकिस्तान की असल हालत क्या बनी है, वो भी मैंने आपको बतानी कुछ अहम है। एक के बाद एक चीज़ें आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले ज़रा सिस्टम की उस चीज़ से बता दूँ जो सुबह से एक खबर बड़ी गई है, फलक जावेद साहिबा से मुतल्लिक बता दूँ, सनम जावेद साहिबा की बहन है जी। 13 घंटे से ज़ायद वक़्त गुज़र चुका है अब तक। रात को उनको उठाया गया हुआ जी और पीका एक्ट के तहत उनको उठाया गया और ना इस्लामाबाद की किसी अदालत में उनके जिस्मानी रिमांड के लिए पेश किया गया, ना ही ट्रांज़िट रिमांड के लिए पेश किया गया। और हालाँकि गिरफ्तारी के बाद 24 घंटे के अंदर अदालत उनका पेश करना बनता है, ये मुल्ज़िम का अपना हक है। लेकिन बहरहाल इस वक़्त शायद थोड़ा-सा सबक सिखाना है। जो खबरें चल रही हैं उन खबरों के मुताबिक ये है कि उनको लाहौर मुंतकिल किया जाना है, फलक जावेद साहिबा को, और पीका एक्ट के तहत उनको गिरफ्तार किया गया। सोशल मीडिया को गैर कानूनी सरगर्मियों के लिए इस्तेमाल किया गया। हुकूमती शख्सियात और रियासती इदारों के खिलाफ बेबुनियाद प्रोपेगेंडा जारी रखे हुए थी। ये उनके ऊपर इल्ज़ाम है जी। और इस्लामाबाद से उनको गिरफ्तार किया गया। अभी कहा जा रहा है कि 9 मई के किसी केस में उनको लाहौर मुंतकिल करना है। तो अभी तक जो कुछ भी करना है इस हवाले से अभी तक कोई पेशरफ्त नहीं हुई है, वहाँ इंतजार किया जा रहा है। इधर सुहेल वड़ाई साहब से मुतालिक आपको मैं बताऊं, सुहेल वड़ाई साहब बहुत परेशान है जी। वो कहते हैं कि लंदन में भी शहबाज शरीफ साहब का कन्वेंशन था ना, तो उसमें मुझे शिरकत का मुझे दावतनामा भेजा गया था। अभी शहबाज शरीफ साहब कुछ दिन लंदन में रहे ना, फिर अमेरिका रवाना हुए थे। मगर फिर मुझे पैगाम भेजा गया कि आप ना आए, और ये फरमान एक सिक्योरिटी एजेंसी के अहलकार ने जारी किया था कि आपने वहां नहीं आना, यानी कट्टी अभी तक जारी है। दावतनामा जारी करने वाले सब इनकारी हो गए कि वो इस नाहंजार को जानते भी नहीं, यानी वो ये कह रहे हैं। लेकिन सब दावतनामा ने ऐसा सिक्योरिटी एहलकार ने मना किया कि उसके बाद समझ जाए आप कि दावत में खुद शबाशी समय सब ने ऐसा मेरे से मुंह रुख मोड़ा जैसे वो मुझे जानते भी नहीं। तो वो बता रहे हैं कि सिस्टम की असल हकीकत है किधर। मजीद भी उन्होंने 2-3 बातें की, जरा वो भी जरा सुन लें। मेरा ख्याल है कि वो डिस्कस करने के लायक हैं। वो कहते हैं मैंने एक कॉलम लिखा था जिस पर पहले तहरीक इंसाफ ने तबर्रे भेजे, फिर ISPR ने उसकी वजाहत की। जवाबन इस वजाहत नहीं कि आपको झूठा करार दिया था ISPR ने। अच्छा जी, इस आजिज़ ने भी जवाबल जवाब तहरीर किया और मेरे ख्याल में मामला खुश उसलूबी से तय हो गया था। मगर शाह से ज़्यादा शाह के वफादारों ने मुझे बागी और रांदे दरगाह बना दिया है, मुझे बागी और रांदे दरगाह बना दिया है। ताकतवरों कमज़ोर की लड़ाई में जीतेगा तो ताकतवर, मगर कमज़ोर की आह। ओके, यही तो कहना चाह रहे थे सुहेल बड़ाई साहब, कमज़ोर की आह ही काफ़ी होती है। उन्होंने कहा कमज़ोर की आह फतह के नशे को उड़ा देती है। कमज़ोर के पास कुछ भी हो तो वो रेत तो आंखों में फेंक सकता है, लेकिन कलमकार निहत्था और मस्कीन हो तब भी लफ्ज़ों का ज़ख़ीरा इसके पास हर वक्त मौजूद होता है। क्यों बेमकसद लड़ाई छेड़ना चाहते हैं? कौन है जो इस खेल से फ़ायदा उठाना चाहता है? सुहेल बड़ाई साहब बता रहे हैं कि मैंने सब कुछ किया इतना अरसा, लेकिन फिर भी मेरे बड़े घर से मैं ज़लील ही हुआ हूँ और उन्होंने मेरे नाम के ऊपर कांटा लगाया हुआ है। ये सुहेल बड़ाई साहब कह रहे हैं जी। इससे रिलेट करूं जी, आज ईमान मज़ारी साहबा का बाकायदा तौर पर हुआ जी। और ईमान मज़ारी साहबा को आज मुतनाज़ा ट्वीट केस में ईमान मज़ारी और हादी अली चट्ठा साहब जो है उनके हस्बैंड हैं, उनको सेशन कोर्ट पेश किया। जज अफसल मजोका साहब ने उनके वारंट गिरफ्तारी मनसूख करके 30 सितंबर तक समात को मुलतवी कर दिया है। उधर बड़ी स्पीडें दिखाई नहीं जी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। बैरिस्टर जफरुल्लाह साहब पहुंचे हैं इमरान खान के ट्विटर अकाउंट पर पाबंदी लगाने के लिए। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा है, वो कहते हैं पूरा पाकिस्तान अपनी जगह पर, लेकिन इमरान खान का ट्वीट अपनी जगह पर। वो इतना हैवी और इतना भारी है कि जनाब उसके बाद शायद पाकिस्तान का चलना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हुआ हुआ जी। हाँ, इधर तोशाखाना टू की समात शुरू हो चुकी है और इस समात के दौरान बड़ा मज़ेदार और बड़ा हैरानकुन काम हुआ कि इमरान खान साहब की तीनों बहनें उधर पहुंची हैं जी। वकील साहब हैं जो अंदर जाना चाहते हैं जी, उनको उधर रोक लिया गया जी। और वकील साहब कहते हैं कि जनाब मैं जाना चाहता हूँ। सलमान अकरम राजा साहब ने कहा, उन्होंने कहा जनाब मैं मेन वकील हूँ, अलीमा खान पहुँच गई, अज़मा खान पहुँच गई, नौरीन खान पहुँच गई, मुझे भी तो अंदर जाने दें।
اور مقدمہ اندر چل رہا ہے، میں خان صاحب کا مین وکیل ہوں، میرے بعد آنے والے وکیل جن کا مقدمے سے تعلق نہیں ہے بغیر روک ٹوک کے اندر جا چکے ہیں۔ کچھ دیر قبل سلمان صفدر صاحب نے بھی اپنی گاڑی میں مجھے اندر لے جانا چاہا، جواب آیا راجہ صاحب کی اجازت نہیں ہے۔ راجہ صاحب کو کہاں سے اجازت نہیں ہے؟ کم از کم جج صاحب تو یہ نہیں کہہ سکتے کہ سلمان اکرم راجہ صاحب کو اجازت نہیں ہے۔ تو یہاں پوزیشن یہ بنی گیا، اور یہ سیکنڈ لاسٹ سماعت ہے۔ اس کے بعد ایک اور سماعت ہے توشہ خانہ میں عمران خان صاحب کو سزا ہو جانی ہے، بقول جاوید چودھری صاحب کے 10 سال کی سزا ہونی ہے، تاکہ اتنی دیر میں عمران خان صاحب کو 190 ملین پاؤنڈ کیس سے ان کی سزا معطل ہو جائے گی، کیونکہ وہ بے پر کا کیس ہے، یہ انہوں نے کہا۔ تو بخیر اسی پیٹرن کے اوپر ہے، اور عمران خان صاحب خود بھی بتا چکے ہیں اپنے ٹویٹ میں، عمران خان صاحب کی بہنیں بھی اس حوالے سے بتا چکی ہیں۔ ہاں، علی امین گنڈا پور صاحب نے بڑا بولڈ سٹیپ اٹھایا۔ علی امین گنڈا پور صاحب پہنچے ہیں جی آج، نہ صرف چیف سیکرٹری کے ہمراہ، کمشنر پشاور اور اراکین اسمبلی اقبال آفریدی، سہیل آفریدی، عبدالغنی آفریدی نے ثانیہ تیرہ کے متاثرہ خاندانوں کے سربراہ سے ملاقات کے ورثاء کے ساتھ ہمدردی اور یکجہتی کا اظہار کیا ہے۔ یہ علی امین گنڈا پور صاحب کا ایسا اسٹیپ ہے۔ وہ علی امین باڑا بازار پہنچے جی، اور وہاں کیونکہ ان لوگوں کا یہ ماننا تھا کہ علی امین گنڈا پور معافی مانگے، ایف آئی آر درج ہو، کور کمانڈر صاحب آ کے معافی مانگے، یا ایف آئی آر درج ہو، تو اس قسم کے تھے کہ جو چیزیں سامنے ہیں۔ پھر ویڈیوز ہی اتنی زیادہ ہوگی، اس کو کانٹروڈکٹ کرنا بھی اتنا آسان کام نہیں ہے، یعنی کہ اس کو جھٹلایا کیسے جا سکتا ہے کہ جہاں غلطی ہوئی ہے تبھی تو 1 کروڑ روپے کا فیکس شہید کے گھر کو معاوضہ دینے کا کے پی کی حکومت نے کیا ہے۔ تو بہرحال علی امین گنڈا پور صاحب نے جو 27 تاریخ کو جلسہ اس وقت بھی کہا تھا کہ ہم باقاعدہ پوری پالیسی 27 ستمبر کو عوام کے سامنے رکھیں گے، تو یہاں یہ ہوا ہے۔ اب ذرا کچھ اصل حقائق کی طرف آئیں جی، جو اصل حقائق چل رہے ہیں جی۔ 3 سال میں غریبوں کی تعداد میں 2.25 کروڑ کا اضافہ ہوا ہے پاکستان میں، 3 سال میں۔ اب آپ دیکھ لیں 3 سال میں عمران خان صاحب نہیں تھے، 3 سال میں 2.25 کروڑ کا اضافہ ہوا ہے، غربت کی شرح میں 7% اضافہ ہوا ہے۔ ورلڈ بینک کی اس رپورٹ کے مطابق پاکستان میں 3 سال کے دوران غربت کی شرح تشویشناک حد تک بڑھ گئی ہے۔ عالمی بینک کے انکشاف کے مطابق یہ شرح 2020 سے دوبارہ بڑھنا شروع ہوئی تھی، مالی سال 2022-23 میں 18.3% تھی، جو آج 25.3% تک پہنچ چکی ہے۔ تو سر دوڑے پنے اپنی اپنی جگہ پر، ایس آئی ایف سی اپنی جگہ پر، بیرون ملک مقیم پاکستانیوں سے مدد اپنی جگہ پر، لیکن اصل یہ ہے کہ یار یہ کوئی چھوٹی بات ہے کہ 2.25 کروڑ افراد خطۂ غربت سے نیچے جگہ۔ خطۂ غربت کا اگر آپ کو اندازہ بتاؤں تو آپ حیران رہ جائیں سر، جن کی منتھلی انکم 30,000 سے کم ہے وہ خطۂ غربت سے نیچے کہلاتے ہیں، یعنی جیسی 31,000 ہو جائے گی یا 32,000 ہو جائے گی وہ خطۂ غربت سے اوپر چلا جائے گا۔ یہ ہماری حقیقت ہے سر، جس سے ہم جوجھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ہاں، بات کرا لیں پاکستان سے متعلق تو سر پھر تو کمال ہی ہے۔ اب افغانستان سے متعلق اب میں آپ کو ایک بات پریڈکٹ کر لوں کہ ان فیوچر افغانستان کا باقاعدہ جنگی محاذ کھلنے والا ہے، جو میں فورسی کر رہا ہوں، پاکستان کی طرف سے کھلنے والا ہے۔ یہ امپورٹنٹ پیش رفت ہوگی، کیونکہ جس طریقے سے پاکستان کے وزراء نے بیانات دینا شروع کیے ہیں، جس طریقے سے آرمی چیف صاحب کی اسٹیٹمنٹ آئی ہے، جس طریقے سے شہباز شریف صاحب کی کہی کہ آپ دونوں میں سے ایک کو چن لیں، جس طریقے سے 3 روز پہلے وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب نے یہ کہا تھا کہ ہمارا کبھی بھی کوئی بھائی چارہ دوست ووست نہیں ہے، وہ ہمارا دشمن ہے، یہ لفظ انہوں نے بولے تھے۔ اب انہوں نے پھر ایک لفظ بولا ہے، انہوں نے کہا افغانستان سے ہمارا کوئی بھائی چارہ نہیں ہے، پاکستان کا وزیر دفاع آرمی کا باس کہلاتا ہے جی، فوج کا باس کہلاتا ہے۔ انہوں نے کہا افغانستان سے ہمارا کوئی بھائی چارہ نہیں ہے، پچھلے 70 سالوں سے ہم افغان مہاجرین کی وجہ سے سفر کر رہے ہیں، ان کو واپس جانا چاہیے، افغانستان بہت بڑھ کے مارتا ہے، ہم نے یہ کر لیا وہ کر لیا، اپنے بندے واپس لے کے جائیں۔ تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ اب یہ محاذ کھولنا ہے اور یہ ونس فار آل چیزوں کو کلیئر کرنے کی کوشش ہوگی۔ تو جس طریقے سے یہ اسٹیٹمنٹس آ رہی ہیں یہ بہرحال ہے۔ ہاں، رات کو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب سے ملاقات ہوئی، پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب اور دیگر عرب ممالک کے لوگ تھے، 50 منٹ کی ملاقات تھی، وہ کوئی 18 سیکنڈ کی شہباز شریف صاحب کی ملاقات تھی، پہلی ملاقات تھی، مگر ایسا لگتا ہے جیسے بچپن کے وہ کرن ارجن والا کام ہے، اور لپ سنگ ہی چل رہے تھے، میں تو کچھ نہیں کہہ سکتا، مگر شہباز شریف صاحب واقعی 18 سیکنڈ کی ملاقات کو ایسا بنا دیتے کہ جیسے دنیا کے اوئے اوئے اوئے، اس سے زیادہ تو گہرا دوست ہی کوئی نہیں ہے، یہ شہباز شریف صاحب کا ہے، اور تھپکیاں شمکیاں بھی مارتے، مگر انہوں نے اس باری ہاتھ ہی پکڑ کے رکھا تھا شہباز شریف صاحب نے۔ تو لیٹس سی ادھر کیا نکل کے سامنے آتا ہے، کیونکہ ابھی کل ان سے متعلق ایک ان کی ملاقات ہوگی بھی، 1-on-1 ملاقات ہو سکتی ہے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب سے۔ اس وقت بڑا زبردست جاری ہے۔ بہرحال اس 50 منٹ کی ملاقات کے حوالے سے اس میں مشرق وسطیٰ کی ایک صورتحال پر تفصیلی گفتگو ہوئی ہے، اور وزیر اعظم شہباز شریف سمیت ترک، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، مصر، اردن، قطر اور انڈونیشیا کے سربراہان نے شرکت کی ہے۔ ٹرمپ صاحب نے مسلم رہنماؤں کی ملاقات کے بعد ہاتھ سے باہر نکلے تو بغیر کسی بات کر کے نکلے، تاہم کچھ دیر بعد امریکی صدر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مسلم رہنماؤں سے ملاقات کو انتہائی کامیاب قرار دیا ہے۔
صدر ٹرمپ نے کہا کہ غزہ کے بارے میں ان کی عظیم رہنماؤں کے ساتھ یہ بہت اچھی اور کامیاب ملاقات تھی. گریٹ تو وہ ہر ایک کو کہتے تھے نا جی، وہ مودی کو بھی گریٹ کہتے تھے. اس کے علاوہ ہمارے بڑے پلیئر سے ان کی ملاقات بہت کامیاب رہی. اسرائیلی رہنماؤں سے بھی ان کی ملاقات ہوگی، میرے خیال میں ہم غزہ کے لیے کچھ اقدام کریں گے، یہ انہوں نے کہا. بہرحال رجب طیب ایردوان کی بات کو میں اگر سمجھوں تو انہوں نے کہا صدر ٹرمپ کی مسلم رہنماؤں سے ملاقات بہت مفید قرار دی ہے. اب دیکھیں اس کا رزلٹ کیا نکلتا ہے، سامنے کیا ہوتا ہے، یہ صحیح چیز پتہ چلے گی. اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی یہ آپشن کہ عرب دنیا اپنی فوج اندر بلا لے یا سیکیورٹی کر لے، یہ تمام چیزیں لیں، یہ ایک بہتر ہوگا، کیونکہ مظلوموں کو روکنا ہے تاکہ پھر پتہ چل جائے نا کہ اصل پتہ تو سب کو ہی ہے کہ اصل گن کہاں سے آ رہا ہے، یہ پتہ چل جائے گا. اور ویسے بھی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو کل یونائٹڈ نیشن میں اس سائبر اٹیک سے بھی بہت چیزوں کا اندازہ ہو گیا کہ کرنے والا کون ہے، اس کے پیچھے کون ہے. فیڈ بیک سب تو ضرور آگے کیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.